बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। 3 दिन का सवात का टूर कैसे करें? सर्दियों के सीज़न में सबसे ज़्यादा चलने वाला मकाम सवात है। इससे पहले सयाह मरी का बेपनाह किया करते थे, मगर सवात मोटरवे बनने के बाद बर्फ़बारी में सवात सबसे ज़्यादा फेवरेट जगह है। यहाँ स्नोफॉल एंजॉय करने के लिए 1 से ज़्यादा मकामात मौजूद हैं। दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च तक तकरीबन 4 महीने बर्फ़बारी का सीज़न रहता है। सवात में बर्फ़ानी सीज़न एंजॉय करने के लिए हर किस्म की सहूलियात मिल जाती हैं। इस वीडियो में देखेंगे कि 3 दिन में सवात का टूर कैसे अरेंज कर सकते हैं, आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं और कहाँ रह सकते हैं और क्या खा सकते हैं, और बर्फ़बारी में क्या क्या एक्टिविटीज़ मिलेंगी, आपकी गाड़ी कहाँ तक जा सकती है, और सबसे ज़्यादा ये कि कितना खर्चा आएगा। अगर आप खुद से सवात का टूर करना चाहते हैं या इन तमाम सवालात के जवाबात जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आखिर तक ज़रूर देखिएगा और ट्रॉटर पाकिस्तान को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अगर मज़ीद कोई सवाल आपके जहन में मौजूद है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। लाहौर से मंगोरा का बजरिया मोटरवे सफ़र तकरीबन 8 घंटे का है। अगर आप 10 बजे भी रात को चलें तो बाआसानी सुबह 6 से 7 बजे तक मंगोरा पहुंच जाएंगे। सुबह सुबह रश भी नहीं होता, इसीलिए रास्ता जल्दी तय हो जाता है। सवात में जाने के लिए बहुत से मकामात मौजूद हैं, लेकिन हम चीदा 14 खूबसूरत मकामात का जिक्र करेंगे। 3 दिन के सवात के टूर के लिए इन मकामात में से आप इंतखाब कर सकते हैं। मालम जब्बा, बहरीन, मदियन, कलाम, उशू फॉरेस्ट, मटलतान आबशार, बलोगा वैली, महूडर लेक, सैफुल्ला झील, नसरुल्ला झील, ब्लू वाटर, धमाका झील, अतरोड़ और दिसान मेडोज। नंबर 1, मालम जब्बा। बर्फ़बारी में सवात की सबसे खूबसूरत जगह मालम जब्बा है। ये मंगोरा से तकरीबन 1 से 1.5 घंटे की मुसाफत पर मौजूद है। आपकी गाड़ी यहाँ बाआसानी जा सकती है, बस बर्फ़बारी के दिनों में टायरों पर चेन चढ़ाना बहुत ज़रूरी है, वरना बर्फ़ानी सड़क पर फिसलने का खदशा बढ़ जाता है। मालम जब्बा में इंटरनेशनल स्कीइंग रिजॉर्ट बना है। यहाँ सियाहों के लिए चेयर लिफ्ट भी लगाई गई है। इसका किराया 1200 रुपये और उसके साथ साथ यहाँ जिप लाइन भी लगाई गई है। बर्फ़बारी के दिनों में यहाँ स्कीइंग भी करवाई जाती है। बैरून मुल्क से भी लोग यहाँ स्कीइंग करने आते हैं। सुबह नाश्ता मंगोरा में करें या जल्दी आ गए हैं तो मालम जब्बा आकर भी नाश्ता कर सकते हैं। यहाँ बहुत से होटल बन गए हैं और टॉप पर लग्जरी पीसी होटल भी बना है। आप रात मालम जब्बा में भी रह सकते हैं, लेकिन मशवरा यही है, अगर 3 दिन में ज़्यादा मकाम देखने हैं तो 5 से 6 घंटे मालम जब्बा में रुकें और फिर आगे कलाम की तरफ चलते हैं। नंबर 2, मदियन। मालम जब्बा से वापस फिजागट और फिर वहाँ से आगे मदियन आ सकते हैं। यहाँ काफ़ी ज़्यादा होटल बने हैं। अगर आप मालम जब्बा में लेट हो गए हैं और रात ज़्यादा हो गई है तो आप मदियन में भी आकर रुक सकते हैं। नंबर 3, बहरीन। मदियन से आगे बहरीन आता है। गुज़िश्ता साल सैलाब की वजह से बहरीन में बहुत तबाही हुई, लेकिन अब सड़कें बहाल हो चुकी हैं, होटल भी बहाल हो रहे हैं और दोबारा से बहरीन में रुकना शुरू हो गए हैं। सैलाब से पहले तो बहरीन ही सवात का मरकज़ हुआ करता था। लोग सबसे ज़्यादा बहरीन में ही रुका करते थे। कलाम। बहरीन से कलाम का रास्ता करीबन 1.5 से 2 घंटे का है। सैलाब के बाद करीबन टोटल 15 किलोमीटर के पैचेस ख़राब हुए हैं और अब काफ़ी रोड बहाल हो चुकी है और आसानी से कलाम पहुंचा जा सकता है। मालम जब्बा से आप 3 से 4 घंटे में आसानी से कलाम आ सकते हैं। रास्ते की सड़क बेहतरीन बनी है। अगर मालम जब्बा से 3 बजे भी निकलें तो 6-7 बजे तक आप कलाम आ जाएंगे। यहाँ आपको होटल्स की रेंज मिल जाएगी। 2 से 3 हज़ार रुपये के होटल से लेकर 20 से 25 हज़ार रुपये तक का होटल का कमरा मिल जाता है, लेकिन नॉर्मल अच्छे होटल की रेंज 5 से 7 हज़ार रुपये है। यहाँ सर्दियों में टेम्परेचर -15 से भी गिर जाता है और रास्ते में गिरता पानी भी जम जाता है। मालम जब्बा की तरह यहाँ भी अच्छी खासी बर्फबारी होती है। ज़्यादा बर्फबारी की सूरत में कलाम के रास्ते भी
بند ہو جاتے ہیں۔ نمبر 5، اوشو فارسٹ۔ کالام کے بالکل ساتھ ہی اوشو فارسٹ موجود ہے۔ یہاں پہلی رات کالام میں گزارنے کے بعد اگلے دن آپ اوشو کے جنگل میں جا سکتے ہیں۔ یہ ایک گھنا اور بڑا جنگل ہے۔ کالام سے آپ پیدل بھی اوشو فارسٹ تک جا سکتے ہیں۔ گرمیوں اور برف باری دونوں موسموں میں یہاں سیاح جاتے ہیں اور اونچے اونچے درختوں والے گھنے جنگل کی فیلنگ انجوائے کرتے ہیں۔ برفانی دنوں میں زیادہ لوگ اوشو کے جنگل میں آتے ہیں۔ نمبر 6، مٹلتان آبشار۔ اوشو جنگل کے بعد اگلا پوائنٹ مٹلتان آبشار ہے۔ یہاں جانے کے لیے جیپ کی ہی ضرورت پڑتی ہے۔ بلندی سے گرتی ہوئی آبشار سردیوں میں جمی ہوئی ہوتی ہے، جو سیاحوں کو منفرد نظارہ دیتی ہے۔ یہاں سیاح کچھ دیر رک کر تصاویر بنوا کر آگے چلے جاتے ہیں۔ نمبر 7، پلوگا ویلی۔ مٹلتان کے بعد اگلا پوائنٹ پلوگا ویلی ہے۔ جب سوات میں زیادہ برف باری ہوتی ہے تو پلوگا ویلی آخری پوائنٹ ہوتا ہے۔ زیادہ برف باری کی صورت میں گاڑی آگے نہیں جا سکتی۔ یہاں دریائے سوات کافی چوڑا ہو جاتا ہے اور سردیوں میں اکثر پانی جمع ہوتا ہے، بلکہ سیاحوں کی اٹریکشن کے لیے لکڑی کا چوکھٹا بنا کر اوپر پانی چھوڑ دیتے ہیں جو نیچے گرنے سے پہلے جم جاتا ہے۔ اس طرح برف کی چھتوں اور دیواروں والا چھوٹا سا ہٹ تیار ہو جاتا ہے، جو میدانی علاقوں سے آئے سیاحوں کے لیے عجوبہ ہوتا ہے۔ سیاح اس کے ساتھ سیلفیز کھنچواتے ہیں اور اپنا ٹور یادگار بناتے ہیں۔ نمبر 8، مہوڈن لیک۔ دسمبر جنوری تک نارمل برف باری کے دوران تک مہوڈن لیک کھلی ہوتی ہے اور سیاح یہاں کا وزٹ کرتے رہتے ہیں۔ دور دور تک مہوڈن کے میدانوں میں برف کا راج ہوتا ہے اور یہاں منظر انتہائی حسین ہو جاتا ہے، جبکہ جمنے سے پہلے جھیل میں کشتی رانی بھی کروائی جاتی ہے۔ یہاں سردی سب سے زیادہ ہوتی ہے۔ بغیر دستانوں، مفرل اور گرم جیکٹ کے مہوڈن پر گزارا کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ گرمیوں میں تو لوگ یہاں رات کو بھی رہتے ہیں۔ یہاں کافی ہٹ بن گئے، لیکن سردیوں میں رہنا بہت مشکل کام ہے۔ برف باری میں مہوڈن کے برفانی نظارے ناقابل فراموش ہوتے ہیں۔ نمبر 9، سیف اللہ جھیل۔ مہوڈن جھیل سے آگے اگلا کنارہ سیف اللہ جھیل کا ہے۔ یہاں ٹورسٹ کم جاتے ہیں، اس لیے برفانی چادر صاف ستھری مل جاتی ہے اور ماحول بھی بہت بہتر ہوتا ہے۔ نمبر 10، نصر اللہ جھیل۔ سیف اللہ جھیل سے 1 کلومیٹر آگے نصر اللہ جھیل ہے۔ یہ ایک ہی جھیل کے 3 موڑ ہیں جن کو مختلف نام دیے گئے ہیں۔ سیاح زیادہ سے زیادہ نصر اللہ جھیل تک آتے ہیں۔ پہاڑوں سے لے کر میدانوں اور نیچے پانی تک سارا نظارہ برفانی ہے، جو بہت ہی خوبصورت معلوم ہوتا ہے۔ کالام سے یہاں تک آنے کے لیے 3 گھنٹے لگتے ہیں اور 3 گھنٹے ہی واپس جانے پر لگیں گے، اس لیے وقت کے حساب پر اپنے واپس جانے کا سفر شروع کر دیں۔ اوشو سے لے کر نصر اللہ جھیل تک آپ کا پورا دن لگ جاتا ہے اور یہ سارا جیپ کا راستہ ہے، اور واپس آ کر آپ کالام میں ہی اسٹے کر سکتے ہیں۔ نمبر 11، بلو واٹر۔ اگر آپ مہوڈن جھیل نہیں جانا چاہتے تو نزدیک ہی بلو واٹر بھی موجود ہے، وہاں تک بھی جیپ جاتی ہے۔ کالام سے اتروڑ والی سڑک پر بلو واٹر آتا ہے۔ نمبر 12، دھماکہ جھیل۔ بلو واٹر سے آگے اتروڑ والے راستے پر دھماکہ جھیل بھی موجود ہے۔ یہاں دریا کافی چوڑا ہو جاتا ہے، یہاں بھی آپ جیپ پر ہی جا سکتے ہیں۔ نمبر 13، اتروڑ۔ دھماکہ جھیل کے بعد اتروڑ کا گاؤں آتا ہے۔ یہاں کافی بڑی آبادی ہے اور بہت سی نئی سیاحتی جگہوں اور جھیلوں کو راستے نکلتے ہیں، لیکن گرمیوں میں ہی یہاں جایا جا سکتا ہے۔ سردیوں میں اتروڑ کم ہی لوگ جاتے ہیں۔ نمبر 14، دسان میڈوز۔ اتروڑ اور کالام میں امن معاہدے کے بعد نیا سیاحتی پوائنٹ دسان میڈوز ہے، جو کالام اور اتروڑ کے درمیان ایک بلند پہاڑ ہے۔ امید ہے جیپ ڈرائیورز کا راستہ کھلنے کے بعد اس دفعہ دسان میڈوز سیاحوں کی توجہ کا مرکز بنے گا۔ پہلا دن مالم جبہ اور رات کو کالام میں قیام کے بعد دوسرا دن مہوڈن گھوم سکتے ہیں، یا پھر بلو واٹر، دھماکہ جھیل اور دسان میڈو کا انتخاب کر سکتے ہیں، اور واپس آ کر آپ دوبارہ کالام میں اسٹے کریں گے اور تیسرا دن پھر واپس میں گورا اور پھر وہاں سے اسلام آباد یا لاہور آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس 4 دن ہیں تو دوسرا دن مہوڈن اور تیسرا دن اتروڑ والی سائڈ گھوم سکتے ہیں اور پھر چوتھے دن واپس آ سکتے ہیں۔
ورنہ 3 دن میں مالم جبہ اور کلام کو تو آسانی سے گھوما جا سکتا ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ٹراٹر پاکستان کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ دیکھتے رہیے ٹراٹر پاکستان۔